बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नादरीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में सख्त परेशानी की लहर है क्योंकि ट्रंप के वाइट हाउस में पहुंचने के साथ ही मामलात जो हैं वो इस तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं कि जिससे हमारे हुक्मरानों को ये साफ नज़र आने लग गया है कि जो तशवीशनाक सूरत हाल उन्हें चंद माह बाद पेश आने का खदशा था वो अब चंद हफ्तों के अंदर ही पेश आने जा रही है। नादरीन, क्योंकि सदर ट्रंप ने इक़्तिदार संभालते ही दुनिया से जंगों के ख़ात्मे और पेंटागन से जंगों की पॉलिसी आगे बढ़ाने वाले जर्नैलों की सफाई के दोनों कामों में ऐसी तेज़ी दिखानी शुरू की है कि जिसकी वजह से पाकिस्तान में इक़्तिदार पर काबिज़ अशराफिया अपने आप को बिल्कुल बेदस्तोपा और तन्हा महसूस करने लग गई है। अमेरिका से अपनी सरपरस्त बाइडन हुकूमत के ख़ात्मे के बावजूद उन्हें उम्मीद थी कि अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट और पेंटागन की खुफिया मदद की वजह से उनके गुलशन का कारोबार चलता रहेगा और इमरान खान से मौजूदा सिस्टम और हुकूमत को कोई फौरी ख़तरा लाहिक नहीं होगा। लेकिन ये तमाम तवक्कुआत शेख चिल्ली के ख्वाब साबित हुए हैं और ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये हुई है नादरीन कि सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने अपने छोटे भाई वज़ीर दिफ़ा शहज़ादा खालिद बिन सलमान को एक अहम पैगाम के साथ अमेरिका भेजा है, जहां वो 3 अहम मुलाकातें करेंगे। एक मुलाकात जो वज़ीर दिफ़ा हैगस से वो कर चुके हैं और बाकी 2 मुलाकातें वो किन से करेंगे ये तफसील हम आपके साथ शेयर करेंगे। और ख़ित्ते की सूरत हाल ख़ास तौर पर पाकिस्तान और आलम इस्लाम के मामलात पर वो क्या अहम मुशावरत करने वाशिंगटन गए हैं, ज़राए ने इस हवाले से जो ख़बरें दी हैं वो हम आपके साथ आज शेयर करने जा रहे हैं। नाज़रीन, इन अहम मुलाकातों के बाद अगले चंद रोज़ में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और मुशीर कौमी उमूर कौमी सलामती माइक वाल्ट्ज़ की पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की लीडरशिप के साथ मुलाकातें शेड्यूल्ड हैं। यानी वो उन्होंने अगले 24 घंटे में जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा हैं और मुशीर उमूर कौमी सलामती हैं उन्होंने सऊदी वज़ीर दिफ़ा से मुलाकात करनी है और फिर अगले चंद रोज़ में उन्होंने जो हमारी पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी है उसके साथ जो मुलाकातें हैं वो भी शेड्यूल हैं वज़ीर ख़ारजा और मुशीर उमूर कौमी सलामती की। तो नाज़रीन, इसलिए ये कहा जा रहा है कि जो अगले 6-7 दिन हैं इसके अंदर अंदर अमेरिका से हकूमती सतह पर पहली बार पाकिस्तान के हवाले से पॉलिसी बयान जारी होगा, जिसके बाद फॉर्म 47 वाली जो हुकूमत है हमारी इसके गुब्बारे से हवा निकलना शुरू हो जाएगी। शहबाज हुकूमत और इनके सरपरस्तों ने अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट और पेंटागन की खुफिया सरपरस्ती के हवाले से जो उम्मीदें वाबस्ता कर रखी थीं वो पूरी होने का इम्कान क्यों नहीं रहा। अब इस हवाले से आज हम तफसीली रिसर्च रिपोर्ट आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं कि इमरान खान की फौरी गैबी मदद का कुदरत की तरफ से क्या बहाना बनाया गया है नाज़रीन। और ट्रंप ने पेंटागन की जो ओवरहालिंग है वो हंगामी बुनियादों पर क्यों शुरू कर दी है और आने वाले चंद हफ्तों और महीनों के दौरान वो मज़ीद क्या तैयारी किए बैठे हैं। नाज़रीन, इमरान खान की दूसरी गैबी मदद का बहाना ये बना है कि सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान उनकी रिहाई के लिए एक बार फिर ज़ाती तौर पर मुतहर्रिक हो गए हैं और पाकिस्तान, ख़ित्ते और आलम इस्लाम के मामलात के हवाले से अहम पैगामात के साथ अपने छोटे भाई शहज़ादा खालिद बिन सलमान को अमेरिका भेजा है, जो मुख्तलिफ़ उमूर पर तफसीली तबादला ख़याल की पूरी तैयारी करके फ़ाइलें साथ लेकर गए हैं। सऊदी वलीअहद को पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत में वापसी में क्या ज़ाती दिलचस्पी है या क्या उनकी ज़ाती मजबूरी भी आप कह सकते हैं इसे, इसमें उनका अपना क्या ख़ास मफाद वाबस्ता है, ये
ये राज भी आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं नादरीन। और ये भी बताएंगे कि एक तरफ सऊदी दिलचस्पी और दूसरी तरफ पेंटागन की मुकम्मल ओवरहालिंग किस तरह दो आतिशा शराब बन गई है और इस दो धारी तलवार से पाकिस्तानी सियासत में बड़ी तब्दीली कैसे आने जा रही है, ये सारी तफसील हम आज आपके साथ शेयर करेंगे नादरीन। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाएंगे कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए जिन दोस्तों ने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया वो इसे सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ ही जो घंटी का निशान है वो ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस जो हक़ाइक़ पर मबनी होती हैं, पूरी तफसील के साथ हम सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं, वो आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाज़रीन, पाकिस्तान के जो मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैठे हुए बुकरातों और पटवारी यूट्यूबर्स की तरफ से फैलाए गए इस तासुर का पोस्टमार्टम करते हैं सबसे पहले आज हम, कि पाकिस्तानी हुकूमत व इस्टेब्लिशमेंट या एक तरफ बरतानिया और अज़रबैजान के ज़रिए जो, और दूसरी तरफ अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट और पेंटागन के ज़रिए ट्रंप हुकूमत के साथ अपने मामलात जो वो सीधे कर लेगी, जो उम्मीद दिलाई जा रही है मेन स्ट्रीम मीडिया की तरफ से और यूट्यूबर्स की तरफ से, जो पटवारी यूट्यूबर्स जिन्हें कहना ज़्यादा मुनासिब है, कि किस तरह वो ये तासुर दे रहे हैं कि जो पाकिस्तानी हुकूमत व इस्टेब्लिशमेंट है वो सीधे करने जा रही है तमाम मामलात, और इस हवाले से बड़े राब्ते जारी हैं। कभी अज़रबैजान लिंक यूज़ हो रहा है, कभी बरतानिया का लिंक यूज़ हो रहा है। तो ये सारी जो सूरत हाल है इसकी वजह से इमरान ख़ान की फ़ौरी रिहाई और मुल्क में फ़ौरी आम इंतखाबात जो करवाना है वो अब उसे करवाना नहीं पड़ेंगे, ये तासुर मेन स्ट्रीम मीडिया और जो बड़े चैनल हैं और जो उनके यूट्यूबर्स हैं और जो एंकर पर्सनस हैं वो ये दे रहे हैं। तो पहले इस हवाले से आप CNN, वाशिंगटन पोस्ट, फॉक्स न्यूज़ और न्यूयॉर्क टाइम्स समेत ख़ुद अमरीकी मीडिया में शाया होने वाली कुछ रिपोर्टें सुन लें, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं और जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया है वो कुछ और ही तस्वीर जो पेंट कर रहा है, जो पेश कर रहा है, उसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। जो हकीकत है वो ख़ुद मेन स्ट्रीम मीडिया जो है अमेरिका का, उसके हवाले से अभी हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि दुनिया के मजबूत तरीन सदारती निज़ाम की वजह से अमरीकी सदर अपने मुल्क की मुसल्लह अफवाज का सुप्रीम कमांडर भी होता है और अमरीकी आइन इसे आला तरीन सतह से नीचे तक पेंटागन और अमरीकी अफवाज में हर तरह के हायर एंड फायर के सवाबदीदी इख्तियारात देता है और इन पर अमल दरामद फिर करना लाजिम हो जाता है जब ये आर्डर आ जाता है, और फिर इन अहकामात को किसी लेवल पर भी या अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। ये आज ख़ुद अमरीकी मीडिया कह रहा है। सदर ट्रंप से नाज़रीन अपने पिछले दौर में जो गलती हो गई थी वो इस बार उन्होंने नहीं की। पिछले दौर में उन्होंने अपने इन आइनी इख्तियारात का बर वक्त इस्तेमाल नहीं किया, जिसकी वजह से उन्हें पूरे 4 साल दौरे सदारत पेंटागन के जर्नैलों के साथ पॉलिसी इश्यूज़ पर मुसलसल कशमकश और महाज आराई में गुजारना पड़ा और उन्हें बार बार फिर अपनी दिफाई टीम में और पेंटागन में तब्दीलियां करते रहना पड़ा, जिसकी वजह से वो अपनी सोच और पॉलिसी को तेज़ी से आगे ना बढ़ा सके। क्योंकि 4 साल के दौरान जब उन्हें 4-5 बार जंगों को फ़रोग़ देने वाले अपने जर्नैलों से बार बार उलझना पड़ा 4-5 बार, तो इससे उनकी जो स्पीड है वो स्लो हो गई और इसलिए यही वजह है कि उन्होंने अब इस बार हुकूमत संभालने से कबल ही यानी पिछले 1.5-2 माह के दौरान पूरी तैयारी की इस हवाले से कि कौन कौन से जो जर्नैल हैं वो हमारी पॉलिसियों से हम आहंग
نہیں ہیں اور ہم کون کون سی دنیا کی حکومتیں ہیں جو ہماری پالیسیوں سے ہم آہنگ نہیں ہیں، اور کون کون سی جنگیں ہیں جو ہماری پالیسیوں سے ہم آہنگ نہیں ہیں۔ اس لیے پہلے مرحلے میں ہم نے یہ تینوں کام کرنے ہیں۔ اس دوران ناظرین انہوں نے پینٹاگون و CIA کو دنیا میں نئی جنگیں اور رجیم چینجز کے ذریعے حالات خبردار کرتے رہنے سے اس بار کیسے روکنا ہے اور جنگوں کو کیسے فوری طور پر ختم کرنا ہے، اس حوالے سے انہوں نے پورا پیپر ورک کیا، پوری تیاری کی، اور جو ایک اپنے فیصلوں کی ایک پوری فہرست تیار کر کے رکھی ہوئی ہے، ایسا کہنا ہے امریکی میڈیا کا۔ کیونکہ اگر وہ یہ دونوں کام اپنے دور صدارت کے پہلے 2-3 ماہ میں اس بار نہیں کرتے تو پھر آدھا دور صدارت ان کا دنیا میں عمل لاتے گزر جائے گا، اور جس معاشی ترقی کا وہ اپنا اصل ایجنڈا لے کر آئے ہیں کہ میک امریکہ گریٹ اگین، اس پر پھر عمل درآمد کے لیے ان کے پاس 1.5-2 سال سے زیادہ نہیں بچیں گے۔ تو پھر ان کا دور صدارت جب ختم ہو رہا ہوگا تو وہ کیا ملک امریکہ کو دوبارہ گریٹ بنائیں گے یا عظیم بنائیں گے؟ تو اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو تمام درپیش معاملات ہیں، جتنی پیچیدگیاں ہیں، یہ سارے ہم نے معاملات 2-3 ماہ میں ہی پھڑکا دینے ہیں۔ یہ ان کی اصل حکمت عملی ہے، اور اسی لیے پینٹاگون میں ہنگامی صفائی شروع ہو گئی ہے، اسی لیے جو جنگوں کو بند کرنے کے لیے وہ تیزی دکھا رہے ہیں، اور ان ممالک میں جہاں کے حکمرانوں کے ساتھ وہ ذہنی طور پر ان کی ہم آہنگی نہیں ہے، یا جہاں سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی ٹیم انہیں لانی ہے، تو وہاں کے حوالے سے بھی بڑے تیز رفتار فیصلے اگلے چند ہفتوں میں ہونے جا رہے ہیں، اور ان میں پاکستان بھی شامل ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اسی لیے انہوں نے آتے ہی یوں کہہ لیں کہ کلہاڑا اٹھایا ہوا ہے۔ غزہ جنگ وہ ختم کروا چکے ہیں، آپ نے دیکھ لیا ہے۔ یوکرین جنگ کا خاتمہ بھی اب 2 ہفتوں کی مار ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ فاکس نیوز، CNN، واشنگٹن پوسٹ اور نیو یارک ٹائمز سمیت مختلف امریکی میڈیا ادارے پینٹاگون میں تبدیلیوں کے الٹیمیٹ صدارتی ثوابدیدی اختیارات پر اپنے تبصروں میں کیا بتا رہے ہیں، یہ آج ایکسکلوسیو جو ریسرچ رپورٹ ہے وہ ابھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگے ہیں ناظرین۔ ناظرین امریکی میڈیا یہ کہہ رہا ہے اب خود کہ صدر ٹرمپ یہ جو کوئی انہونا کام نہیں کرنے لگے، بلکہ ان سے پہلے بھی کئی صدور یہ کام کر چکے ہیں، اور ان کے سامنے پینٹاگون کو آخرکار گھٹنے ٹیکنے پڑے تھے۔ امریکی میڈیا کے مطابق مشہور زمانہ سابق امریکی صدر فرینکلن ڈی روزویلٹ نے ڈٹ کر اس صدارتی اختیار کا استعمال کیا تھا، اور اپنی سوچ سے ہم آہنگی نہ رکھنے والے جرنیلوں کو وہ بار بار بڑی بے رحمی سے فارغ کر دیا کرتے تھے۔ وہ واحد امریکی صدر تھے ناظرین، فرینکلن ڈی روزویلٹ، جو 4 صدارتی الیکشن جیتے تھے، اور انہوں نے مجموعی طور پر 14 سال بطور صدر امریکہ ملک پر حکومت کی تھی، یعنی اپنی چوتھی ٹرم میں وہ پھر 2 سال سے گزار چکے تھے اور پھر ان کی وفات ہو گئی تھی۔ انہوں نے مجموعی طور پر 14 سال بطور صدر امریکہ ملک پر حکومت کی، اور اس وقت چونکہ 2 بار سے زیادہ صدر امریکہ رہنے والی صدر امریکہ 2 بار سے زیادہ نام منتخب ہونے والی جو آئینی ترمیم تھی اس وقت منظور نہیں ہوئی تھی، اس لیے انہوں نے یہ چانس لیا تھا، کیونکہ وہ بہت مقبول تھے عوام میں، اور دوسری عالمی جنگ وہ جیت گئے تھے، تو اس لیے ان کو کہیں سے بھی کوئی چیلنج درپیش نہیں ہوتا تھا۔ اور جب انہوں نے پینٹاگون میں جب بھی انہوں نے فیصلے کیے آپریشن کلین اپ کے، تو کسی جرنیل کو جرأت نہیں ہوتی تھی کہ ان کے فیصلے کے سامنے دم مار سکے۔ روز ویلٹ کے بعد ناظرین ایک اور امریکی صدر جارج H.W. بش نے، جسے بش ہم کہتے ہیں سینئر بھی، پینٹاگون کو اپنی پالیسی سے ہم آہنگ کرنے کے لیے جرنیلوں کی برطرفیوں اور نئی تعیناتیوں کا جو اختیار ہے وہ دل کھول کر استعمال کیا، اور یہ تمام حوالے ناظرین جو ابھی ہم نے آپ کو دیے ہیں، یہ صدر ٹرمپ کے جو موجودہ وزیر دفاع ہیں ہیگسٹ، انہوں نے فاکس نیوز کو اپنے انٹرویو میں بھی دیے ہیں۔
اور کہا ہے کہ سابق صدر باراک اوباما نے تو سینکڑوں کے حساب سے فوجی افسروں اور جوانوں کو بطور سپریم کمانڈر اپنے آئینی اختیار کو استعمال کرتے ہوئے فارغ کر کے گھر بھیج دیا تھا۔ اس لیے صدر ٹرمپ نے اگر چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف جنرل سی کیو براؤن سمیت 6 جرنیلوں کو ریٹائر ہونے سے بہت پہلے ہی فارغ کر کے گھر بھیج دیا ہے تو انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس کی ماضی میں کوئی مثال نہ ملتی ہو۔ جنرل سی کیو براؤن نے ناظرین 2027 میں ریٹائر ہونا تھا لیکن 2025 کے شروع میں ہی وہ گھر بھیج دیے گئے ہیں۔ امریکی وزیر دفاع ہیگسٹ نے اپنے انٹرویو میں یہ بھی کہا ہے کہ ہم فوجی افسروں کے رویے اور کارکردگی کا بڑے غور سے جائزہ لے رہے ہیں۔ ہم نے فارغ کرنے کے لیے کوئی لسٹ نہیں بنا رکھی لیکن مستقبل قریب میں مزید برطرفیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ یہ انہوں نے وارن کر دیا انہوں نے پھر بھی۔ ناظرین، وزیر دفاع ہیگسٹ نے کسی فوکس نیوز کے انٹرویو میں کلیئر کٹ انداز میں کہا ہے کہ صدر بائیڈن نے بہت سے قانونی صدارتی احکامات جاری کیے، اگرچہ ان احکامات میں کچھ بہت برے تھے، اس کے باوجود پینٹاگون نے تمام احکامات پر عمل کیا کیونکہ وہ قانونی اختیار کے تحت جاری کیے گئے تھے۔ اس لیے اب صدر ٹرمپ بھی بہت سے قانونی صدارتی احکامات جاری کریں گے اور ان پر عمل کرنا پڑے گا، اور جو فوجی آفیسرز ان پر عمل نہیں کریں گے انہیں گھر جانا پڑے گا۔ تو اس بار سمجھ لیں کہ کلہاڑا اٹھایا ہوا ہے ٹرمپ نے بھی اور اس کی پوری کابینہ نے بھی۔ ناظرین، یہ ہے وہ حقیقی صورتحال جو امریکہ میں اور دنیا میں پیدا ہو چکی ہے، اور تبدیلی نہ صرف آ رہی ہے بلکہ اس کی رفتار بھی بہت تیز ہے، کیونکہ ٹرمپ کے پاس اپنے اصل ایجنڈے یعنی معاشی ایجنڈے کو آگے بڑھانے کے لیے زیادہ وقت نہیں ہے۔ یہ آخری ٹرم ہے ان کی، اور وہ سارے جو یہ جنگوں کے معاملات اور جنگی جنون والے جرنیلوں اور پوری دنیا میں جنگی جنون والی جو حکومتیں ہیں، جو مارشل لائی سسٹم ہے، ان سب کے خاتمے کے لیے وہ اپنے پہلے 3 ماہ یا پہلے 100 دن میں ہی کچھ نہ کچھ کر کے جانا چاہتے ہیں۔ تو وہ اپنی مجبوری کی وجہ سے کر رہے ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک غیبی مدد ہے پاکستانی قوم کی بھی، عمران خان کی بھی اور پی ٹی آئی کی بھی، کہ یہاں پہ جو ایجنڈا انہیں اب ٹرمپ نے نافذ کرنا ہے اس کے نفاذ کی رفتار بہت تیز ہوگی جو ہی وہ فارغ ہوتے ہیں یوکرین کی جنگ سے۔ اس لیے آپ پاکستان کے ناظرین مین اسٹریم میڈیا اور پٹواری یوٹیوبرز کے پھیلائے ہوئے اس تاثر سے مایوس نہ ہوں کہ پاکستان پر مسلط فارم 47 والی حکومت اور ان کے سرپرست و سہولت کار اسی طرح مزید 4 سال حکومت کرتے رہیں گے، کیونکہ صدر ٹرمپ اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو اپنے امن ایجنڈوں کو آگے بڑھانے کے لیے دنیا کے بہت سے ممالک میں خود سے ہم آہنگی رکھنے والے، یعنی سوچ کی نظریے کی ہم آہنگی رکھنے والے جرأت مند حکمرانوں کی ایک پوری ٹیم کی ضرورت ہے۔ جس طرح بائیڈن نے ناظرین پاکستان میں اپنی ٹیم کو زبردستی مسلط کیا تھا، ٹرمپ اس سے بہت بہتر انداز میں یہ کام کرے گا، کیونکہ عمران خان کو تو ملک کے عوام کی اکثریت کا اعتماد بھی حاصل ہے، اور وہ 8 فروری کا الیکشن فارم 45 کے مطابق جیتا ہوا بھی ہے۔ تو جس طرح وزیر دفاع ہیگس نے کہا کہ بائیڈن نے بہت سے احکامات جاری کیے، ان میں سے بہت سے برے بھی تھے لیکن عمل درآمد کروایا پھر پینٹاگون نے ان پر، لیکن ٹرمپ تو اچھے اقدامات آرڈر کرے گا کہ جناب پاکستان میں جو حکومت عوام کی منتخب حکومت ہے اس کے راستے میں حائل اگر فوجی کوئی بیٹھے حائل ہیں یا جو کوئی فارم 47 والی حکومت حائل ہے تو اس کا ٹائٹ کریں تو وہ کریں گے۔ یہ ساری صورتحال ہے ناظرین۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں کہ سعودی ولی عہد کو عمران خان کے دوبارہ برسر اقتدار آنے میں اتنی ذاتی دلچسپی کیوں ہے؟ وہ تو ٹرمپ کا اور امریکہ کا ایشو تھا نا ناظرین، اب سعودی عرب میں بھی یہ دلچسپی کیوں ہے؟ یہ کیوں مجبوری ہے ان کی
یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک غیبی مدد ہے۔ یہ بھی بڑی دلچسپ صورتحال ہے، یہ جاتے جاتے اب ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ معاملات اللہ کے فضل و کرم سے بالکل درست سمت میں جا رہے ہیں اور جو وقت ہے تبدیلی کا وہ بہت قریب آ چکا ہے۔ ناظرین، اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان کی پاکستانیوں کے ساتھ ساتھ عرب ممالک کے عوام میں بھی بہت مقبولیت ہے۔ صدر ٹرمپ اپنے امن ایجنڈے کو آگے بڑھانے کے لیے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے جو بڑے بڑے فیصلے کروانا چاہتے ہیں، جو بڑے بڑے کام لینا چاہتے ہیں، ان فیصلوں کے لیے سعودی ولی عہد کو OIC کے رکن ممالک میں بھی اور عالم اسلام کے عوام میں بھی بہت بڑے پیمانے پر حمایت درکار ہے، عوامی حمایت بھی اور حکمرانوں کی حمایت بھی۔ اور اگر عمران خان ان 5-7 حکمرانوں کی ٹیم میں شامل ہوگا جو یہ کام کروا رہے ہوں گے مل کر پورے عالم اسلام سے اور اسلامی ممالک کے حکمرانوں سے، تو محمد بن سلمان اور ڈونلڈ ٹرمپ دونوں کا جو کام ہے وہ بہت آسان ہو جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان اس حوالے سے جن پیشگی اقدامات کی فہرست لے کر واشنگٹن گئے ہیں، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ان میں عمران خان کی رہائی اور اقتدار میں واپسی سر فہرست ہے۔ یہ سب ناظرین اللہ کی طرف سے غیبی مدد ہے جو عمران خان کی PTI کی جو صبر و استقامت ہے اور کپتان کی جو صبر و استقامت ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی طرف سے اللہ رب العزت کا انعام ہے، اللہ اس صبر و استقامت کا یہ پھل ہے جو انہیں ملنے جا رہا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔